السلام علیکم، کیسے ہو دوست؟ امید کرتا ہوں سب دوست خیریت ہوں گے۔ دوستوں، میں محمد خلیل لیرا غازی گاندھی بات کر رہا ہوں۔ یہ تین بچوں والی بکری کار کو کر رہا ہوں، یہ جا رہی ہے خان پور سہیل بھائی کے پاس۔ سنیاؤں لین جنا پیمنٹ جمع کروا دی تھی، یہاں لوڈ کرتے ہیں، دو ایک نر ہے اور دو مادہ۔ ہاں سہیل صاحب، چیک کر لیں۔ اور یہ بکری ہے ماشاء اللہ، سٹو صحیح بلا سٹا ہوئے۔ ہاں بھائی چیک کر لیں، یہ ماشاء اللہ آرام سے بٹھا دیں گے ادھر۔ اور یہ بچے ہیں، یہ جا رہی ہے خان پور۔ میں نے اس کی ویڈیو لگائی تھی، اسے پھل دکھاوے دیکھنے، یہ آرام سے۔ یہ بکری ماشاء اللہ ادھر بٹھا دی، اور یہ ماشاء اللہ بچے بٹھا رہے ہیں، ایک لوڈ کر دیا ماشاء اللہ، آرام سے بیٹھی ہے۔ اور یہ دو جا رہے ہیں، اے دو لوڈ کر دیں، اور تیسرے نمبر پہ ہماری جا رہی ہے یہ ماشاء اللہ۔ یہ ہوتا الحمد للہ۔ اب گاڑی کا میں آپ کو نمبر دکھا دیتا ہوں، یہ جا رہی ہے خان پور سہیل بھائی کے پاس۔